बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। सबसे पहले मलिक रियाज ने एक स्टेटमेंट दिया है। स्टेटमेंट क्यों दिया, इसके पीछे वजूहात क्या है और अब होने क्या वाला है, और मलिक रियाज के खिलाफ क्यों ये निज़ाम एकदम खड़ा हो गया। ये तो मलिक रियाज के बड़े वफादार थे, मलिक रियाज के पालतू थे सारे के सारे लोग। ये अचानक हुआ क्या, जिस आदमी का टीवी पे नाम नहीं लिया जा सकता था, जिस आदमी को कभी भी कोई पकड़ता नहीं था, जिस आदमी के खिलाफ कभी कोई केसेस नहीं बनते थे, जिस आदमी को सारा निज़ाम ही ओब्लाइज करता था, उस आदमी के खिलाफ कैसे हो सकता है। पहले मलिक रियाज का आप स्टेटमेंट सुने, फिर मैं आपको बताता हूँ अंदर की कहानी क्या है। मलिक रियाज ने कहा जी कि मेरा कल भी ये फैसला था, आज भी ये फैसला है, चाहे जितना मर्जी जुल्म कर लो, मलिक रियाज गवाही नहीं देगा। झूठी गवाही मांग रहे हैं ना इमरान खान के खिलाफ, तो मलिक रियाज ने कहा जी मैं तो गवाही नहीं दूंगा। पाकिस्तान में कारोबार करना आसान नहीं है। कदम कदम पर रुकावटों के बावजूद 40 साल खून पसीना एक करके अल्लाह के फजल से बैरिया टाउन बनाया और आलमी सतह की पहली हाउसिंग सोसाइटी का पाकिस्तान में आगाज़ हुआ। मेरे अल्लाह ने मुझे इस्तकामत दी और अपने मेंबर से किए हुए वादे मैंने पूरे किए। अनगिनत रुकावटों, सरकारी ब्लैकमेलिंग ने बाद औक़ात वादों की तकमील में तातुल पैदा किया, लेकिन मेरे रब ने हमेशा मुझे सुरखरू किया। सालों की ब्लैकमेलिंग, जाली मुकदमे और अफसरान की लालच को अबूर किया, मगर एक गवाही की जिद की वजह से बैरून मुल्क जाना पड़ गया। अब मलिक रियाज इससे पहले तो कभी बैरून मुल्क ऐसे नहीं गया, तो ये जाना क्यों पड़ा। मलिक रियाज को ये पता है कि इमरान खान के खिलाफ गवाही ना दी तो अभी तो 70-70, 80-80 साल के बुजुर्ग उठाए जा रहे हैं, तो मलिक रियाज का भी लिहाज कोई नहीं होगा, इसको भी उठा लिया जाएगा। लिहाजा मलिक रियाज जो है पहली दफ़ा पाकिस्तान से निकल गया। इससे पहले बड़े मुकदमे बने, बड़ी चीज़ें हुई, कभी पाकिस्तान से नहीं निकला। लेकिन ये एक मलिक रियाज ने अपने मुंह से कहा कि एक गवाही की जिद की वजह से बैरून मुल्क मुंतकिल होना पड़ा। मुद्दतों से लोगों की ख्वाहिश थी कि पाकिस्तान ब्रांड को वर्ल्ड क्लास ब्रांड बनाया जाए। अल्लाह ताला के फजल से इसका सबब भी बना, मुझे अल्लाह ने बनाया और दुबई में बीटी प्रॉपर्टीज़ का आगाज़ कर दिया। मलिक रियाज ने वह प्रोजेक्ट शुरू किया दुबई में, बीटी प्रॉपर्टीज़ का, और वो ये कहते हैं कि दुबई की तरक्की का राज, और फिर आगे शेख मोहम्मद बिन राशिद अल मखतूम उनके विजन का जिक्र किया और उनका सारा बताया। फिर उन्होंने कहा जी नैब ने प्रेस रिलीज जो जारी की है ये ब्लैकमेलिंग का एक नया मुतालबा है, मैं जब्त कर रहा हूँ लेकिन दिल में एक तूफान लिए बैठा हूँ। ऐसा ही जुमला आपको याद होगा नवाज शरीफ ने भी बोला था, लेकिन वो तूफान नवाज शरीफ के दिल के अंदर ही फारग हो गया। और अगर ये बंद टूट गया तो फिर सबका भरम टूट जाएगा। ये मत भूलना कि पिछले 25-30 सालों का सब राज सबूतों के साथ मौजूद है। ये तो बात ठीक है, मलिक रियाज के पास सारे ही नंगे हैं, बेशुमार राज मलिक रियाज के पास हैं, और मलिक रियाज को ये राज अफशा कर देने चाहिए ताकि पता चल जाए पाकिस्तान को किस किस ने लूटा, किस किस ने दो नंबरियाँ की हैं, कौन कौन रिश्वत लेता रहा है, कौन कौन प्लॉट्स लेता रहा है, कौन कौन फ़ायदे लेता रहा है, किस किस ने क्या क्या कमाया है, जरदारी ने क्या किया, बिलावल हाउस कैसे बना। ये बताएं कि नवाज शरीफ के बेटे की प्रॉपर्टी डबल कीमत में क्यों खरीदी। ये भी बताएं कि अलकादर यूनिवर्सिटी की ज़मीन क्यों दी। जो बताना चाहते हैं बताएं। मलिक रियाज को ये भी बताना चाहिए कि किस किस ऑफिसर ने उनसे क्या क्या लिया और कौन कौन सा ऑफिसर रिटायरमेंट से पहले ही मलिक रियाज के लिए काम कर रहा था और वो जैसे ही रिटायर हुआ वो मलिक रियाज का मुलाजिम कैसे बन गया। यानी बहुत सारे ब्यूरोक्रेट्स हैं, जर्नैल हैं, ब्रिगेडियर्स हैं और बहुत सारे लोग हैं, ये सारे मलिक रियाज के मुलाजिम बन जाते थे नौकरियों से फारिग होने के बाद। बहुत सारे लोग ऐसे हैं, तो ये मलिक रियाज साहब को सारा राज खोलना चाहिए। उन्होंने कहा जी बैरिया टाउन पाकिस्तान का कामयाब तरीन प्रोजेक्ट बना और अब बीटी प्रॉपर्टीज जो दुबई है वो भी बहुत कामयाब होगा। अब वो ये कह रहे हैं कि दर्जनों मुल्कों से सरमायाकार जो है वो दुबई में आने वाले इस प्रोजेक्ट में दिलचस्पी का मुजाहरा कर रहे हैं और 25 करोड़ पाकिस्तानियों को इस प्रोजेक्ट पे फख्र होना चाहिए। और इनकी कंपनी दुनिया के सबसे शफाफ, सबसे ईमानदार निज़ाम ने यानी आलमी सतह के मुकाबले के लिए एक आलीशान मनसूबे के लिए चुना गया है। यानी दुबई के अंदर इनकी कंपनी चुनी गई और वहाँ पे एक बेहतरीन मनसूबा अपना कर रहे हैं, इस अज़म के साथ कि हमारा जीना मरना पाकिस्तान के लिए था और हमेशा रहेगा। अपने पाकिस्तानी भाइयों बहनों को यकीन दिलाते हैं कि हमने पाकिस्तान समेत दुनिया के हर मुल्क के कानून की पासदारी की है, हमेशा करते रहेंगे। मलिक रियाज ना तो किसी के खिलाफ इस्तेमाल होगा और ना ही किसी से ब्लैकमेल होगा। इंशाल्लाह दुबई प्रोजेक्ट कामयाब भी होगा और दुबई समेत पूरी दुनिया में पाकिस्तान की पहचान बनेगा। अब ज़रा आप समझें कि ये मामला क्या है। हुआ ये है कि नैब ने कह दिया है और हुकूमत ने भी ये कहना शुरू कर दिया है कि जनाब मलिक रियाज के खिलाफ हम दुबई में जाएंगे, क्योंकि मलिक रियाज दुबई के अंदर एक बहुत बड़ा कोई प्रोजेक्ट कर रहे हैं और ये प्रोजेक्ट वहाँ पे इसलिए नहीं कर सकते कि पाकिस्तान के अंदर इन्होंने करप्शन की हुई है और यहाँ पे इनके मामला साफ सुथरे नहीं है, लिहाजा हम दुबई की गवर्नमेंट को राब्ता करेंगे और ये प्रोजेक्ट रोकेंगे। अब इसकी वजह क्या है, ज़रा चंद चीज़ें आप समझ लें। मलिक रियाज जब तक पाकिस्तान के अंदर कारोबार करता रहा, पाकिस्तान के अंदर ब्यूरोक्रेट्स की, एस्टेब्लिशमेंट के अंदर जो लोग हैं उनकी, हुकूमतों के अंदर जो लोग हैं उनकी चांदी होती रही। यानी मलिक रियाज के अगर आप
ملازمین کی تعداد دیکھیں تو آپ کو بہت سارے ایسے لوگ ملیں گے جو جرنل ہیں، جو کرنل ہیں، جو بریگیڈیئر ہیں، ریٹائرڈ، وہ وہاں پہ کام کرتے رہے ہیں. حتیٰ کہ کچھ لوگ چھٹیاں لے کر بھی ملک ریاض صاحب کے لیے خدمات سر انجام دیتے رہے ہیں اور دیگر سوسائٹیز کے لیے بھی خدمات سر انجام دیتے رہے ہیں. بہت ساری پاکستان میں ایسی ہاؤسنگ سوسائٹیز ہیں جن کے اندر جو لوگ کام کرتے ہیں وہ ریٹائر افسران ہوتے ہیں اور باقاعدہ ان کے دفاتر ہوتے ہیں. میں کچھ سے ملا بھی ہوں. تو پاکستان کے اندر یہ ایک ٹرینڈ ہے کہ فوجی ریٹائر افسران کو ہاؤسنگ سوسائٹیز کے اندر ملازمت دی جاتی ہے، اور یہ ٹرینڈ جو ہے ملک ریاض صاحب نے شروع کیا تھا. تو ایک تو بینیفٹ یہ تھا. دوسرا، ملک ریاض صاحب نے سب کی جیبیں بھری ہیں. ملک ریاض کا جس نے رستہ روکا، ملک ریاض نے رستہ بنانے کے لیے جو اس نے چاہا اس کو دیا اور اپنا کام وہ نکالتے رہے. بیوروکریٹ کو پیسے کھلائے، سیاستدانوں کو پیسے کھلائے، جرنیلوں کو، ججوں کو پیسے کھلائے، سب کو پیسہ کھلایا ملک ریاض نے. اور ملک ریاض کے پاس یہ راز موجود ہے. اب ان رازوں کو چھپانے سے کیا فائدہ؟ پاکستان کا اگر ملک ریاض نے بھلا کرنا ہے تو دبئی میں پراپرٹی یا کوئی ایک پروجیکٹ بنا کے وہ بھلا نہیں ہو سکتا. وہ بھلا ہو سکتا ہے کہ وہ پول کھول دیں سب کا اور بتائیں کس کس نے پاکستان کو کیسے کیسے لوٹا اور کس کس کو رشوت لینے کی عادت ہے، کس کس کو کمیشن لینے کی عادت ہے. تو ملک ریاض صاحب اگر یہ پول کھول دینا تو یہ کوئی 500-700 بیوروکریٹ اور یہ سیاستدان اور یہ اسٹیبلشمنٹ کے لوگ یہ سارے بیچ میں آ جائیں گے. کم سے کم قوم کو پتہ تو چل جائے گا کہ کون کون کھاؤ ہے اور کس کس نے پاکستان کو لوٹنے کے لیے یہ گیم کی ہے. ملک ریاض کے پاس واقعی بڑے راز ہیں. ملک ریاض وہ راز بتا سکتا ہے لیکن وہ بتا نہیں رہا، اور وہ یہ کہہ رہا ہے میں نے کم کرن دو. کیونکہ پاکستان میں بھی ملک ریاض نے کام کیا ہے اور یہاں پہ جو رکاوٹ آئی ہے اس کو چاہے پیسے دے کے جو بھی کر کے تلک لگا کے کچھ بھی کر کے اس نے عبور کیا ہے، اور اب وہ پاکستان سے باہر بھی دبئی میں پروجیکٹ کر رہا ہے. پرابلم کیا آ رہی ہے؟ نمبر ایک، سونے کا انڈا دینے والی مرغی پاکستان کے قبضے سے باہر چلی گئی ہے. بہت سارے لوگ جنہیں سونے کا انڈا کھانے کا شوق تھا وہ مرغی اب دبئی میں چلی گئی، اب وہاں پہ انڈے دے رہی ہے. لہذا وہاں پہ جا کے ان کو نوکریاں نہیں مل سکتی، وہاں پہ جا کے یہ کاروبار نہیں کر سکتے، وہاں پہ جا کے ملک ریاض کو بلیک میل نہیں کر سکتے، وہاں پہ جا کے اس سے پیسے نہیں اینٹ سکتے. نمبر ایک یہ ہے. نمبر دو، پرابلم ایک اور ہے. ملک ریاض کیونکہ پاکستان کا سب سے بڑا پروجیکٹ کر رہا تھا اور پاکستان کے اندر اس وقت لوگوں کا اعتماد ختم ہو رہا ہے، تو جتنے بھی انویسٹرز ہوتے ہیں ان میں بڑی تعداد ان انویسٹرز کی ہوتی ہے جو اوورسیز ہوتے ہیں. یعنی اوورسیز پاکستانی بہت بڑی مقدار میں پیسہ ڈالتے ہیں ریئل اسٹیٹ کے بزنس میں. یہ پوری دنیا میں ڈالتے ہیں لیکن زیادہ پیسہ وہ پاکستان میں لے آتے تھے. یعنی انہیں بتایا جاتا تھا کہ یہ نئی سوسائٹی لانچ ہو رہی ہے یا اس کا نیا بلاک آ رہا ہے، اس وقت پلاٹ کی قیمت یہ ہے، 2-3 سال میں یہ پلاٹ کی قیمت دگنی یا اس سے اوپر چلی جائے گی. تو اوورسیز پاکستانی اپنا ایکسٹرا پیسہ منتقل کر دیتے تھے پاکستان میں اور یہ پلاٹس یا ان کی فائلیں خرید لیتے تھے. بعد میں وہ قیمت بڑھتی تھی تو وہ جو اوورسیز پاکستانی ہیں بعض اوقات انہیں فائدہ ہوتا تھا، بعض اوقات کئی سوسائٹیاں ان کو دھوکہ بھی دے دیتی تھیں. وہ بیچارے پلاٹوں کے پیچھے پیچھے بھاگتے رہتے تھے، فائلیں لے کے خوار بھی ہوتے رہتے تھے. اور بعض اوقات جو ہے، اور ڈیفینیٹلی یہ فائدہ جو ہے وہ جو ریئل اسٹیٹ کا بزنس کرنے والے لوگ ہیں ان کو یہ فائدہ ہوتا تھا. اور پیسہ کیونکہ پاکستان میں آتا تھا تو جب ٹیکس کلیکشن ہوتی تھی وہ پیسہ پاکستان میں بھی آ جاتا تھا. یہ ڈی ایچ اے بھی ہے، یہ بیریا بھی ہے، یہ علیم خان کی سوسائٹی بھی ہے، یہ اور بہت ساری سوسائٹیز ہیں. یہ پاکستان میں تو درجنوں سوسائٹیز ہیں. لیکن جو سب سے بڑا جائنٹ تھا اس کا وہ کون تھا؟ وہ ملک ریاض تھا. اب ملک ریاض نے دبئی میں ایک پروجیکٹ شروع کیا ہے. دبئی پراپرٹی کے نقطہ نظر سے دنیا کی سب سے بڑی مارکیٹ بن چکا ہے اور ملک ریاض نے پروجیکٹ صرف دبئی میں نہیں کرنا. میں آپ کو یہ بھی بتا دیتا ہوں کہ مزید کچھ ملکوں کے ملک ریاض کو دورے کروائے گئے ہیں اور وہاں کی حکومتوں نے باقاعدہ ملک ریاض کو کہا کہ اتنے بھی پروجیکٹ کر لو. ایک تو ملک ریاض کے پاس ایکسپرٹیز ہے اس معاملے میں، دوسرا ان کے پاس کانٹیکٹس ہیں. اوورسیز پاکستانی جو ہے نا وہ ملک ریاض پہ اس لیے بھروسہ کر لیتے ہیں کہ انہوں نے وہاں سے پیسہ بنایا ہوا ہے کئی لوگوں نے. اب معاملہ یہ ہے کہ ملک ریاض نے اگر باہر پروجیکٹ شروع کر دیے تو پاکستان کے اندر جو ریئل اسٹیٹ کا بزنس ہے اس کو دھچکا لگے گا. یعنی ڈی ایچ اے کو دھچکا لگ سکتا ہے، علیم خان کی سوسائٹی کو دھچکا لگ سکتا ہے، اور جو سینکڑوں سوسائٹیز ہیں ان کو دھچکا لگ سکتا ہے. ان میں زیادہ تر لوگ جو ہے وہ حکومت کے ساتھ شامل ہیں اور حکومت کے ساتھ ان کے اچھے تعلقات ہیں. لہذا پاکستان کا ریئل اسٹیٹ نیچے جائے گا اگر ملک ریاض نے اوورسیز پاکستانیوں کے پیسے کا رخ دبئی کی طرف موڑ دیا تو. اب دبئی کے اندر لوگوں کو جو پرابلم پاکستان میں آتے تھے لا اینڈ آرڈر کے یا دیگر مسائل آتے تھے کہ زمین کا قبضہ نہیں مل رہا یا یہ پروجیکٹ پتہ نہیں بننا ہے یا نہیں بننا، یہ والی کنفیوژن تو دور ہو جائے گی. نمبر ایک. نمبر دو، ملک ریاض کے ساتھ ان کے پہلے ہی کانٹیکٹس ہیں تو وہ اپنا پیسہ وہاں پہ دبئی میں منتقل کریں گے. اب اس کا فائدہ کس کو ہوگا؟ دبئی کو ہوگا، ملک ریاض کو ہوگا. اس کا نقصان کسے ہوگا؟ پاکستان کے اندر جو ریئل اسٹیٹ کا کاروبار کرنے والے، چاہے وہ ادارے چاہے وہ انڈیویجولز ہیں،
चाहे वो बोर्ड बने हुए हैं, चाहे वो कंपनीज हैं, ये उनको नुकसान होगा पाकिस्तान में। लिहाजा इन्हें दो चीज़ें समझ आ गई हैं, एक तो सोने का अंडा देने वाली मुर्गी हमारे हाथ से निकल के गल्फ में चली गई है, और एक जिद के चक्कर में गई है ना। ये उससे चाह रहे थे कि गवाही ले लें इमरान खान के खिलाफ, ने कहा जी मैं नहीं देता, मैंने माजी में किसी के खिलाफ नहीं दी तो मैं आप क्यों दूं, लिहाजा मैं नहीं देता, वो निकल लिए। अब ये जिद जो है वो सोने की मुर्गी जो है अंडा देने वाली, वो तो चली गई पाकिस्तान से बाहर। अब दूसरा मामला ये है कि साथ में वो अपने इन्वेस्टर्स भी ले गई। अब जो बाकी अंडे बच्चे होंगे या जो इन्वेस्टमेंट होगी वो सारी वो दुबई की तरफ ले जाएगा। तो पाकिस्तान में रियल स्टेट वाले बहुत परेशान हैं और इस वजह से ये पंगा इस तरफ को जा रहा है। नाज़रीन, एक और खबर ये है कि एक डॉक्यूमेंट्री बनी है जो वॉइस ऑफ अमेरिका ने बनाई है। वॉइस ऑफ अमेरिका ने जो डॉक्यूमेंट्री बनाई है उसमें कुछ इंकशाफात हैं जो मैं आपके सामने रख देता हूं। वॉइस ऑफ अमेरिका ने तहकीकाती रिपोर्ट बनाई जिसमें उन्होंने ये बताया कि डी चौक में गोली चली थी, ना सिर्फ गोली चली थी बल्कि लोगों को गोलियां लगी हैं और वहां कत्लेआम हुआ है। हुकूमत इस चीज़ से हमेशा भागती रही है और कभी भी इसके बारे में बात नहीं कर रही। अब वहां पे डोनाल्ड ट्रंप की हुकूमत बन गई अमेरिका में और वॉइस ऑफ अमेरिका की इसके ऊपर रिपोर्ट आ गई। वॉइस ऑफ अमेरिका ने बाकायदा याफिस खान का इंटरव्यू किया। याफिस खान वो शहरी है जिसको जब वो वीडियो बना रहा था तो उसको गोली लग गई थी और उसने क्लेम किया कि मुझे गोली लग चुकी है। अब याफिस खान जो है वो ले गए अस्पताल और ले जाकर उन्होंने इसका एक्सरे करवाया खुद, वॉइस ऑफ अमेरिका ने, और उन्होंने देखा कि इसकी बॉडी में अभी भी गोली मौजूद है। इसके अलावा उन्होंने मजीद लोगों के बारे में बताया कि जनाब उनको भी गोलियां लगी हैं, यानी पेशावर में 11 गोली लगने वाले जख्मियों का इलाज हुआ है, ये भी बताया गया। और साथ इस रिपोर्ट में यह भी बताया कि पिम्स और पॉली क्लिनिक अस्पताल ने तफसीलात फराहम करने से अभी फिर इनकार कर दिया है। तो ये वॉइस ऑफ अमेरिका की रिपोर्ट जो है ये बड़ी इंपॉर्टेंट है। इस वक्त आलमी सतह पे गवाहियाँ पहले भी आ रही थी, अभी भी गवाहियाँ आ रही है, और ट्रंप जो है वो वाकई बहुत गर्मी के साथ आया है। और ट्रंप की जो सारी तवज्जो है वो इस बात के ऊपर है कि उसने डीप स्टेट को या एस्टेब्लिशमेंट को शिकस्त कैसे देनी है। ट्रंप ने आते ही जो पहला एक बड़ा कदम उठाया वो उसने ये किया कि नेशनल सिक्योरिटी एजेंसी यानी NSA और CIA और दूसरी खुफिया इंटेलिजेंस एजेंसीज के जो डायरेक्टर्स हैं उनके समेत 51 मुख्तलिफ ओहदेदारों की सिक्योरिटी क्लियरेंस जो है वो ख़त्म कर दी, यानी इनकी सिक्योरिटीज वापस ले ली हैं और उन पर अपने इख्तियारात से तजावज़ और आइन की पामाली की बिना पर मुकदमे चलाने का ऑर्डर भी जारी कर दिया है। ये अमेरिकन एस्टेब्लिशमेंट को तार तार कर देगा ऐसा लगता है डोनाल्ड ट्रंप, और अमेरिकन एस्टेब्लिशमेंट के ऊपर उसने अटैक कर दिया है। अमेरिकन एस्टेब्लिशमेंट दुनिया की सबसे ताकतवर एस्टेब्लिशमेंट है, वो डोनाल्ड ट्रंप से इलेक्शन हारी है और इलेक्शन हारने के बाद उन्हें अब पाकिस्तान में एस्टेब्लिशमेंट ने इमरान खान को क्यों नहीं जीतने दिया, कभी आपने सोचा है? यही खदशात पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट के भी थे। डोनाल्ड ट्रंप अमेरिकन एस्टेब्लिशमेंट को बांध रहा है, अमेरिकन एस्टेब्लिशमेंट को कानून के दायरे में ला रहा है, अमेरिकन एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ कानूनी कार्रवाई कर रहा है और उनकी मौज मस्ती खत्म कर रहा है इक्तदार में आने के बाद, क्योंकि उसने एस्टेब्लिशमेंट को शिकस्त दी है इन इंतखाबात में। अब इसी तरह से पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट को डर था कि अगर इमरान खान ने हमें शिकस्त दे दी और वो इक्तदार में आ गया, शिकस्त तो इमरान खान ने दे दी, लोगों ने लाइनों में लगकर वोट डाले और लोगों ने एंटी एस्टेब्लिशमेंट बयानिए पर वोट डाले और इमरान खान साहब को अक्सरियत दी, 2/3 अक्सरियत से भी ज्यादा दी। अब इमरान खान साहब को हुकूमत में आना चाहिए था, लेकिन पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट को भी इसी चीज़ का डर था कि अगर इमरान खान इक्तदार में आएगा तो हमारा जो ग्रिप है, जो कंट्रोल है पाकिस्तान के ऊपर, वो ख़त्म हो जाएगा और इमरान खान साहब ऐसे इकदाम करेंगे जिनसे एस्टेब्लिशमेंट की पहले जैसी वक़्त नहीं रहेगी। अब नाज़रीन, एक और आपको खबर मैं सुनाता हूँ, अजीबो गरीब खबर है। पाकिस्तानी अजीब अजीब काम कर रहे हैं कि लापता जो अफराद का कमीशन है उसके अंदर जनाब तैनात कर दिया गया है 85 साल बुजुर्ग जस्टिस रिटायर फ़कीर मोहम्मद खोकर साहब को। अब आप अंदाज़ा करें, लापता अफराद का कमीशन है, बलूचिस्तान से लेकर आज़ाद कश्मीर तक, खैबर पख्तूनख्वा से लेकर पंजाब और इस्लामाबाद तक, इवन सिंध में भी। पाकिस्तान का कोई ऐसा इलाका नहीं है जहां पे लोगों को लापता ना किया जाता हो। जबरी गुमशुदगियां पाकिस्तान में एक मामूल बनती चली जा रही हैं और पाकिस्तान के रियासती इदारे इसको एक टूल के तौर पे इस्तेमाल कर रहे हैं कि जबरी तौर पे लापता करो बंदे को और किसी अदालत के अंदर इंसाफ नहीं मिलता, उसके घर वाले ढूंढते रहते हैं और इसको ब्लैकमेलिंग के लिए इस्तेमाल करते हैं, एक टूल के तौर पे इस्तेमाल करते हैं, लोगों को दबाने के लिए, लोगों की आवाज़ को दबाने के लिए और इख्तलाफ राय को कुचलने के लिए इसको एक टूल के तौर पे इस्तेमाल किया जाता है। अब 85 साल बुजुर्ग को लगा दिया गया। मैं आपको शर्तिया कहता हूं कि ये जो 85 साल बुजुर्ग है ना, ये अकेले अपने घर से निकले तो लापता हो जाए। इस उम्र के अंदर तो बंदे को रास्ते याद नहीं रहते। इनको आप अंदरून शहर लाहौर में ले जाके छोड़ दें और देखें नहीं अपने घर पहुंच जाओ, ये बगैर किसी की मदद के अपने घर नहीं पहुंच सकते।
یہ اتنی بڑی تعداد میں لاپتہ افراد کو ان کے گھروں میں پہنچائیں گے؟ یہ پاکستان کی ریاست اس سے زیادہ بھدا اور برا مذاق کر نہیں سکتی۔ عمران خان صاحب نے آج تعریف کی ہے ایمان مظہری صاحبہ کی، جو لاپتہ افراد کے لیے بہت کام کر رہی ہیں، بڑی کوشش کر رہی ہے، ان کی جتنی تعریف کی جائے کم ہے۔ اس طرح کے لوگوں کو لگائیں نا آپ، یعنی ایسے لوگوں کو لگائیں جو والنٹیئر کر سکیں اپنے آپ کو، جو درد دل کے ساتھ کام کر سکیں، جو قانون کو جانتے ہوں اور جو قانون کے مطابق آگے بڑھتے جائیں۔ بہت سارے اور لوگ ہیں، بے شمار لوگ ہیں، بہت ساری تنظیمیں ہیں جو اس کے اوپر کام کر رہی ہیں، بہت سارے ججز ہیں جو اس کے لیے آواز اٹھاتے رہے ہیں، جو حال ہی میں ریٹائر ہوئے ہیں، ان کو آپ لگا سکتے ہیں۔ لیکن اتنے بزرگ آدمی کو لگانے کے بعد ایکچولی یہ پیغام دیا گیا ہے کہ جناب ہم جو چاہے وہ کرتے رہیں، جس کو چاہے مرضی لاپتہ کرتے رہیں، اور جب کوئی ہم سے جواب مانگے گا تو جواب بھی نہیں ملنا۔ ایک اور خبر ہے، وہ یہ ہے ناظرین کہ پاکستان تحریک انصاف نے مذاکرات کے حوالے سے بڑا کیٹیگوریکلی کہہ دیا ہے کہ اب ہم چوتھا جو مذاکرات کا راؤنڈ ہے اس میں نہیں آئیں گے، اور اس کی وجہ پاکستان تحریک انصاف نے یہ بتائی ہے کہ اگر تو حکومت نے یہ حامی بھر لی کہ وہ جوڈیشل کمیشن بنانے جا رہی ہے اور اس پہ وہ بات کرنا چاہتے ہیں، تو پھر تو بیٹھیں گے اور بیٹھ کر بات کریں گے۔ لیکن 9 مئی کے حوالے سے اور 26 نومبر کے قتل عام کے حوالے سے اگر حکومت جوڈیشل کمیشن نہیں بناتی اور اس کی حامی نہیں بھرتی تو ہم چوتھے راؤنڈ میں مذاکرات کے نہیں بیٹھیں گے۔ یہ پاکستان تحریک انصاف نے کلیئرلی کہہ دیا ہے، جبکہ حکومت نے اس کے اوپر ٹائم مانگا۔ حکومت نے یہ کہا کہ جی ہم 28 جنوری تک آپ کو بتا دیں گے کہ ہم یہ جوڈیشل کمیشن بنا رہے ہیں یا نہیں بنا رہے۔ میری اطلاع کے مطابق جوڈیشل کمیشن تو نہیں بنائیں گے، کیونکہ رانا ثناء اللہ صاحب نے بڑا کلیئرلی یہ بتا دیا ہے کہ جناب اس کا مطلب تو یہ ہے کہ ہم گلے میں رسا ڈال کے پاکستانی اداروں کا وہ پاکستان تحریک انصاف کے ہاتھ میں پکڑا دیں کہ آپ ان کو جھٹکے مارو۔ تو ایک طرح سے یہ رانا ثناء اللہ صاحب کا اعتراف جرم بھی ہے کہ اگر جوڈیشل کمیشن بنا اس معاملے پہ، یہ جو 2 معاملات ہیں، اگر ان 2 معاملات کے اوپر جوڈیشل کمیشن بنا تو پھر اس میں پاکستان کے ادارے پھنس جائیں گے۔ ایک طرح سے یہ اعتراف جرم ہے کہ پاکستان کے اداروں نے 9 مئی اور 26 نومبر کیا ہے، اور اگر جوڈیشل کمیشن بنا تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ پاکستانی ادارے پھنس جائیں گے اور پاکستان تحریک انصاف کا موقف درست ثابت ہو جائے گا، لہٰذا ہم یہ کر نہیں سکتے۔ ناظرین، عادل بازوئی والا جو کیس ہے وہ بڑا دلچسپ رخ اختیار کر گیا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف نے یہ کلیم کیا ہے، عمر ایوب صاحب بھی یہ کہہ رہے تھے کہ نواز شریف اور شہباز شریف دونوں کی سیٹیں جا سکتی ہیں عادل بازوئی کے کیس میں۔ معاملہ یہ ہے کہ جو جعلی حلف نامہ دیا گیا ہے عادل بازوئی کا، جعلی ایفیڈیوٹ، اس میں عادل بازوئی نے کیس کر دیا ہے، اور سپریم کورٹ آف پاکستان نے الیکشن کمیشن کو یہ باقاعدہ کہا ہے کہ جج، جیوری اور پروسیکیوشن کا کردار آپ ادا نہیں کر سکتے۔ اس سے پہلے بھی آپ کو یاد ہوگا قاضی فائز عیسیٰ کے دور میں باقاعدہ یہ آبزرویشن آئی تھی سپریم کورٹ آف پاکستان کی، جس میں سپریم کورٹ آف پاکستان نے بار بار یہ کہا تھا کہ الیکشن کمیشن تو ایسا لگتا ہے کہ ایک پارٹی ہے، یعنی وہ جو مخصوص نشستوں والا کیس ہے اس میں الیکشن کمیشن ایسا نہیں لگتا کہ وہ ایک نیوٹرل ایک باڈی ہے کہ کسی کو بھی مخصوص نشستیں جائیں سپریم کورٹ یہ فیصلہ کر دے، نہیں، الیکشن کمیشن تو وہاں پہ ایک پارٹی بنا ہوا تھا کہ نہیں، ہر حال میں نے پی ڈی ایم کی جماعتوں کو اور اسٹیبلشمنٹ کی مرضی اور منشا کے مطابق میں نے مخصوص نشستیں دینی ہیں، میں نے پاکستان تحریک انصاف کو اس کی مخصوص نشستیں نہیں دینی ہیں۔ صاحبزادہ حامد رضا کے مدرسے کے اوپر ناظرین ایک اٹیک کیا گیا ہے، اور یہ جو اٹیک ہے یہ ان کے مدرسے کے اوپر کیا گیا۔ پنجاب پولیس کی بہت بڑی ریڈ ہوئی ہے وہاں پہ، وجہ یہ ہے کہ وہ ایک پریس کانفرنس کرنا چاہ رہے تھے اور ان کو روکنا چاہ رہی ہے پنجاب پولیس۔ اب آپ اندازہ کریں کہ ایک طرف مریم نواز جو ہے وہ جہاں دل کرتا ہے وہاں چلی جاتی ہے، جو دل کرتا ہے وہ پولیٹیکل ایکٹیویٹی کرتی ہے، جبکہ اپوزیشن کو ایک پریس کانفرنس کرنے کی اجازت نہیں ہے۔ عمران خان کے دور میں اپوزیشن نہ صرف پریس کانفرنس کرتی تھی بلکہ ان کو بھرپور کوریج ملتی تھی، بلکہ وہ جہاں دل کرتا تھا جلسہ جلوس کرتے تھے، جہاں دل کرتا تھا اپنی پولیٹیکل ایکٹیویٹیز کرتے تھے۔ لیکن عمران خان کی پارٹی کو مریم نواز کی حکومت نے پولیس کے ذریعے سے پوری طرح سے کچلنے کی کوشش کی ہے، اور وہی کیا جو اسٹیبلشمنٹ نے انہیں کہا، یعنی جوتے پالش کرنے کا انہوں نے ریکارڈ قائم کیا ہے۔ مریم نواز نے ایک اور بڑی لمبی چھوڑ دی، انہوں نے کہا جی 130 سال کا ریکارڈ میں نے توڑ دیا ہے۔ وجہ یہ ہے، انہوں نے کہا کہ مریم آباد کے لوگوں نے کہا مجھے، کیوں مریم آباد جو ہے وہ اقلیتی لوگوں کی ایک علاقہ ہے، تو انہوں نے کہا جی مریم آباد کے لوگوں نے کہا کہ 130 سال کے بعد ہمیں کوئی حکمران ملا ہے۔ مجھے سمجھ نہیں آتی کہ مریم نواز کو تقریر لکھ کر کون دیتا ہے۔ نواز شریف کو اور شہباز شریف کو ڈھونڈ کے جوتے مارنے چاہیے کہ یار ہم بھی یہاں پہ وزیر اعلیٰ رہے ہیں۔ یعنی مریم نواز کی تعریف کرنے کے چکر میں باپ کا اور چچا کا اور کزن کا سب کا کریڈٹ کھا گئی۔ یعنی نہ شہباز شریف نے کچھ کیا، 3-4 دفعہ وزیر اعلیٰ رہا، نہ نواز شریف نے کچھ کیا، وہ بھی پنجاب کا وزیر اعلیٰ رہا، نہ حمزہ شہباز نے کچھ کیا، وہ بھی پنجاب کا وزیر اعلیٰ رہا۔ تو پنجاب کے اندر اس کے باپ دادا نے کبھی کچھ نہیں کیا، جو کیا مریم نواز نے کیا، اور وہ بھی ابھی کیا۔
اور ایک جناب کارڈ جاری کر دیا اقلیتوں کے لیے، اور اس میں ایک مہم چلائی جا رہی ہے اور قرضے کے پیسے سے مہم چلائی جا رہی ہے، آپ اندازہ کریں۔ اخبارات کے اندر روزانہ ان کا منہ چھاپ دیا جاتا ہے، کبھی آدھے صفحے کا، کبھی پورے صفحے کا، اور دڑا دڑ اخبارات کو یہ اشتہارات دے رہے ہیں۔ یہی ایک وجہ ہے کہ اخبار ان کے خلاف لکھتا نہیں ہے، میڈیا ان کے خلاف بولتا نہیں ہے۔ یہ میڈیا کو اشتہارات دیتے ہیں، اخبارات کو اشتہارات دیتے ہیں، الیکٹرانک میڈیا کو اشتہارات دیتے ہیں، اور یہ سارے جو شوق ہیں ان کے وہ حسینہ واجد والے ہیں۔ کبھی یہ کسان کارڈ کی بات کرتے ہیں، کبھی یہ منیورٹی کارڈ کی بات کرتے ہیں، لیکن جو کارڈ اصل میں ہر آدمی کو سہولت دے رہا تھا، صحت کارڈ، جو پاکستان تحریک انصاف نے جاری کیا تھا، جس سے ہر پاکستانی کو مفت علاج مل رہا تھا، وہ کارڈ انہوں نے پاکستانیوں سے چھین لیا۔ ناظرین، کچھ اور خبریں ہیں، وہ اہم خبریں میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں، کیونکہ سپریم کورٹ آف پاکستان سے بڑی بڑی خبریں آ رہی ہیں، اور سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر ایک بحران شدت اختیار کرتا چلا جا رہا ہے۔ جسٹس منصور علی شاہ صاحب جو ہیں وہ خبروں کی زینت ہیں اور مرکز نگاہ ہیں، جبکہ چیف جسٹس آف پاکستان یحییٰ آفریدی کا تو نام بھی یاد کرنا پڑتا ہے اور وہ منظر سے بالکل غائب ہیں۔ آئینی بینچ اور آئینی عدالت نے سپریم کورٹ آف پاکستان کے اختیارات کو لگتا ہے سلب کر لیا ہے، اور یہ چیزیں سپریم کورٹ آف پاکستان میں اریٹیشن کا اور ایک تنازع کا باعث بن رہی ہیں۔ اس پہ بات کریں گے اگلے ویلاگ میں۔ اب تک کے لیے اتنے، اپنا خیال رکھیے گا، اپنے اس چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔